جو مردہ دلوں کی سنگت اختیار کرتا ہے اور ان کی مجلسوں میں اکثر بیٹھتا ہے وہ اس وجہ سے بیٹھتا ہے کہ وہ خود مردہ دل ہے. مردے قبرستان میں رہتے ہیں, شہروں میں نہیں رہتے. اور زندہ ہو تو قبرستان میں نہیں رہے گا, زندوں میں رہے گا. اگر اس کا دل زندہ ہوتا تو زندہ دلوں میں رہتا. وہ جو مردہ دلوں کے ساتھ انس رکھتا اور ان کی مجلس میں بیٹھتا ہے تو اس کا مطلب ہے اپنا دل مردہ ہے. کسی سے پوچھنے کی ضرورت آج کے بعد نہیں ہے کہ جی میرے دل کا حال کیا ہے. ہر آدمی یہ پیمانہ دے دیا دل کے حال کو ناپ تول کر سکتا ہے.